बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। ये मुजर्रब घरेलू टोटके बहुत मेहनत से आपके लिए जमा किए हैं, आपको तंदुरुस्त और तवाना रहने में मदद देंगे। इसलिए वीडियो को मुकम्मल देखिएगा ताकि हमारी हौसला अफजाई हो और हम आपके लिए ऐसी वीडियो लाते रहें। जिन लोगों की नज़र कमज़ोर है, रोज़ाना एक सब्ज इलायची, 2 काली मिर्चें, 1 चम्मच सौंफ, 3 से 4 बादाम आधे घंटे के लिए मुंह में रखकर चबाएं। 1 हफ्ता रोजाना ऐसा करने से नज़र बिल्कुल ठीक हो जाएगी। सर्दियों में अक्सर लोगों को एलर्जी हो जाती है और नाक और गला खराब हो जाता है। मुलट्ठी पीस कर थोड़ी काली मिर्च पीस कर इस 1 चम्मच शहद में मिलाकर चाट लिया करें। सोने से पहले इस घोल का छिलका इस्तेमाल किया करो या नीम गर्म पानी पी लिया करो, इससे गुर्दों की सफाई हो जाती है। अगर सुबह सवेरे उठते ही आपका गला और नाक बंद होता है तो अदरक का कहवा बनाकर पिया करो। सांस के मरीजों के लिए दही का इस्तेमाल बहुत ही ज्यादा मुज़र है। घर में बिल्लियां पालने से चूहों से निजात मिलती है और बिल्ली को घर में पालना अच्छा समझा जाता है। खाने से कबल 1 सेब खा लिया करो, दिमाग की कमजोरी दूर होगी, याददाश्त तेज होगी। सेब खाने का सही वक्त सुबह का होता है। सर्दियों में बच्चों को सांस की तंगी के वक्त ठंडा शहद ना दें। अगर देना चाहते हैं तो पहले हल्का सा गर्म करें और फिर उंगली के साथ चटाएं। सेब का मुरब्बा खाने से दिलो दिमाग को ताकत मिलती है। हल्दी को दूध में या फिर शहद में मिलाकर खाने से आराम मिलता है। जिन लोगों के चेहरे पर ऑयल रहता है वो चावल का आटा इस्तेमाल किया करें। सौंफ और मिश्री दोनों को हम वजन लेकर इनका पाउडर बनाएं और घर में रखें। आधा चम्मच सुबह, आधा चम्मच शाम के खाने के बाद इस्तेमाल किया करें। महीने में नजर उकाब जैसी तेज हो जाएगी। खाना खाने के बाद आधा चम्मच सौंफ खाने से आंखों की रोशनी बढ़ती है। छोटी इलायची मुंह में लौंग पैदा करती है, मैदे की जलन खत्म करती है। इसके अलावा सांस के लिए बहुत मुफीद है। जैतून का तेल इस्तेमाल करने से दांत साफ हो जाते हैं, दांतों से कीड़े मर जाते हैं। अगर आप अपने मसाने को बेहतरीन रखना चाहते हैं तो कच्चा प्याज ज्यादा इस्तेमाल किया करें। बच्चे दुबले पतले और कमजोर हो तो उन्हें दही में केला मिलाकर खिलाने से वो मोटे ताजे और हट्टे कट्टे हो जाते हैं। याद रहिए, केला खिलाने के बाद ठंडा पानी से परहेज करें क्योंकि इससे रेशा पैदा होता है। अगर सांस लेने में तकलीफ हो तो या दमा का मर्ज हो तो बांस का मुरब्बा खाएं, आराम आ जाता है। 1 माह खाने से मर्ज जाता रहेगा। खाने पीने की अशिया ज्यादा गर्म हो तो प्लास्टिक के बर्तन में मत डालें, इससे कैंसर होने का खतरा होता है। ब्लैक हेड्स विटामिन ए के इस्तेमाल से कम हो जाते हैं। अगर आपकी आंखों से आंसू गिरते हैं तो समझ जाएं कि आपका दिमाग कमजोर है। रोजाना चाय ज्यादा पीने से मोटापा जल्दी आ जाता है और ज्यादा चाय भूख की कमी का बायस बनती है। शुगर की बीमारी में कलवंजी बड़ी अहमियत की हामिल है। तकरीबन 4 हफ्तों तक सिर्फ 6 दाने फजर के वक्त और इशा के वक्त पानी के साथ निकलें। इंशाल्लाह शुगर जैसी भी हो खत्म हो जाएगी। सफेद आटा मैदे के मसले बढ़ाता है और आंतों की बीमारियों का बायस बनता है। जो इलायची वाला दूध पीता है उसकी मौत कभी भी किसी ला इलाज बीमारी की वजह से नहीं होती। अगर दरख्त फल ना दे रहा हो तो अनार का रस इसकी जड़ों में डालने से दरख्त फल देना शुरू कर देगा। खाना खाने के बाद 1.5 घंटे तक सोना नहीं चाहिए, इससे पेट की बीमारियां नहीं आती। अगर खाना खाने के फौरी बाद सो जाओगे तो बहुत सारी बीमारियां आपको घेर लेंगी और मोटापा आप पर हावी हो जाएगा। अगर आपको मैदे की तेजाबियत का मसला है तो आप अचार खाने से गुरेज किया करें। सुर्ख मिर्च का इस्तेमाल कम करें, काली मिर्च को ज्यादा तरजीह दें। जो औरतें रात को देर से सोती हैं वो जल्दी बूढ़ी होना शुरू हो जाती हैं और जो रात को सोने से पहले अपने चेहरे पर किसी भी ऑयल से मसाज कर लेती हैं तो उनके चेहरे पर झुर्रियां कभी नहीं आती और उनकी जिल्द हमेशा तरोताज़ा और जवान रहती है। जबड़ों में दर्द रहता हो तो मुलट्ठी खाया करें। मुलट्ठी चबाने से पीले दांत भी सफेद होना शुरू हो जाएंगे। जिस्म से बदबू ना जाती हो तो पानी के अंदर अर्के गुलाब शामिल करके नहाया करो। चेहरे की चिकनाहट खत्म करने के लिए चावलों वाले पानी से चेहरा धो लें। नारियल तेल इस्तेमाल करने से बंदे के अंदर कमजोरी और सुस्ती खत्म हो जाती है। सुबह दोपहर शाम खाना खाने के बाद कौर तुमे के बीच सिर्फ 1 बीज चबाने से भूख में शिद्दत आएगी, मर्दाना कमजोरी दूर होगी,
رنگ نکھر آئے گا۔ رات کو زیادہ سوچنے سے نیند کی صلاحیت کم ہوتی ہے۔ جن لوگوں کو نیند نہ آ رہی ہو وہ صرف 5 منٹ میں سو جائیں گے۔ طریقہ صرف اپنے اندر جھانکنے سے، یعنی صرف 5 منٹ یہ سوچنا ہے میرا دل کیسے کام کر رہا ہے، یا میرا کڈنی کس طرح کام کرتا ہے، یا میرے لنگز کس طرح کام کرتے ہیں۔ صبح نہار منہ جیسے ہی اٹھے تو سب سے پہلے اپنا باسی تھوک یعنی کلی کیے بغیر اپنا لعاب جہاں جہاں دانے ہیں وہاں پر لگائیں۔ 3 سے 4 دنوں میں انشاءاللہ دانے بالکل ختم ہو جائیں گے۔ ایک دفعہ ضرور آزمائیں، اسے آپ کا چہرہ صاف ہو جائے گا۔ جو لوگ نیند کم لیتے ہیں وہ چڑچڑے پن کا شکار ہو جاتے ہیں۔ جو لوگ چڑچڑے ہوتے ہیں ان میں آئرن کی کمی ہوتی ہے۔ جن بچوں کا رنگ پیلا ہے یعنی خون کی کمی ہے وہ دودھ میں شربت فولاد 2 چمچ ملا کر پئیں۔ 1 ماہ میں خون کی کمی دور ہو جائے گی۔ جو دودھ کو نیم گرم کر کے پیتا ہے اس کی ہڈیاں اونٹ کی ہڈیوں سے بھی زیادہ مضبوط ہو جاتی ہیں۔ اپنی آنکھوں کو ہمیشہ بہتر رکھنا ہے تو سونے سے پہلے اپنے پاؤں پر تیل کی مالش کر لیا کرو۔ اپنے دماغ کو اگر بہتر رکھنا ہے تو 8 گھنٹے کی نیند ضرور پوری کیا کریں۔ اگر آپ اپنے معدے کو بہتر رکھنا چاہتے ہیں تو ٹھنڈی چیزوں سے پرہیز کیا کریں۔ کچے چاول کبھی نہیں کھانے چاہیے، اس سے گردوں میں پتھری بھی ہو سکتی ہے۔ چاکلیٹ کھانے سے کھانسی میں آرام ملتا ہے۔ شام کے وقت پیاز کھانے سے معدہ کمزور ہوتا ہے۔ اگر آپ سونے سے قبل شہد چاٹ لیں تو آپ کو نیند بہترین آئے گی۔ اگر آپ صبح اٹھتے ہی شہد چاٹ لیں تو آپ کا پورا دن اچھا گزرے گا، تھکاوٹ بھی نہیں ہوگی۔ 2 پھل ایسے ہیں جو کسی بھی عورت کی خوبصورتی کو 4 چاند لگا دیتے ہیں، مالٹا اور لیچی۔ ان دونوں پھلوں سے عورت جوان ہونے لگتی ہے اور خوبصورت ہو جاتی ہے۔ اگر کسی بندے کی نظر کمزور ہے اسے چاہیے کہ صبح صبح ننگے پاؤں گھاس پر چلے۔ کچھ دنوں میں فرق محسوس ہونے لگے گا۔ انگور کھانے سے پھیپھڑوں کو طاقت ملتی ہے اور بلغم بھی ساری باہر آ جاتی ہے۔ تازہ نیم گرم دودھ چہرے پر مسل دینے سے چہرے کی رنگت نکھر آتی ہے۔ جس کا گلا بیٹھ جائے وہ سونف کے دانوں کا جوس لے، گلا اسی وقت کھل جائے گا۔ کریلے کی سبزی کا پانی چہرے پر لگا دو، 2 ہفتوں میں چہرہ سفید چمکدار اور گورا ہو جائے گا۔ نہانے کے فوری بعد کان کے پیچھے تیل لگانے سے دماغ کی کمزوری دور ہو جاتی ہے۔ ٹھنڈی بلائی کا چہرے پر مساج کرنا چہرے کے دانوں سے پاک کرتا ہے۔ زیادہ انڈا کھانے سے سانس کی تنگی ہو جاتی ہے اور دماغ پیدا کرتا ہے اور الرجی کے مریضوں کے لیے مضر صحت ہے۔ خالی پیٹ نہا لینے سے جسمانی طاقت میں اضافہ ہوتا ہے اور انسان تندرست رہتا ہے۔ جو بچے جلدی بولنا شروع کر دیتے ہیں ایسے بچوں کی یادداشت تیز ہوتی ہے اور وہ بچے بڑے ہو کر بھی ذہین بنتے ہیں۔ بلڈ پریشر کے مریض گھی مت کھائیں بلکہ آئل کا استعمال کیا کریں۔ اگر آپ کے جوڑوں میں درد ہے تو بھی اس سے ٹھیک ہو جائے گا۔ جلدی آپ پر بڑھاپا نہیں آئے گا۔ کمزور ہاضمے والے افراد کے لیے کیلا بہت نقصان دہ ہے اور کیلا بلغم پیدا کرتا ہے۔ اگر آپ کی شوگر بہت زیادہ ہائی ہے تو اس سے شوگر بھی کنٹرول ہو جاتی ہے۔ پانی میں 2 چیزیں ملا کر 2 منٹ کے لیے پکائیں۔ جب ان کا قہوہ بن کر تیار ہو جائے آپ چھان کر پی لینا، یہ آپ کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ سونف اور کلونجی کا قہوہ بنا کر پیجیے۔ اگر سانس لینے میں دشواری پیش آنے لگے تو ادرک والی چائے بنا کر پی لیا کریں۔ جو لوگ چاہتے ہیں کہ ان کا چہرہ تر و تازہ اور برونق نظر آئے تو وہ ٹماٹر کا رس اپنے چہرے پر لگا لیا کریں۔ کھانے کے بعد گلقند کا استعمال کرنے سے آپ کی جلد نہیں لٹکے گی۔ کمر کا درد ہو تو سونے سے قبل کچھ دیر اپنی ٹانگیں اوپر کی جانب کر لینی چاہیے، اس سے کمر کا درد ختم ہو جائے گا۔ پانی پینے کے بعد کچھ دیر چل لینے سے بڑھاپے میں بھی گھٹنوں میں درد کی تکلیف نہیں ہوگی۔ جن عورتوں کی سکن آئلی ہو انہیں کسی بھی آئل سے مساج نہیں کرنا چاہیے بلکہ صرف روز واٹر ہی اپنے چہرے پر لگا لینا چاہیے، اس سے ان کی سکن کو اچھا موئسچرائزر ملے گا۔ گاجر کا مربع کھانے سے دل کو طاقت ملتی ہے اور آنکھوں کی روشنی بھی تیز ہوتی ہے۔ سوتے وقت آنکھوں سے اگر پانی آنے لگے تو سمجھ جائیں کہ آپ کا دماغ کمزور ہے۔ انجیر کھانے سے وزن کم ہوتا ہے، شوگر کا لیول کم ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ پیٹ اور قبض کی بیماری سے بھی نجات دینے میں بہت ہی مددگار ہے۔ مچھلی کا استعمال دل کے امراض
سے بچاتا ہے۔ اگر روزانہ 5 دانے انجیر کے کھا لیے جائیں تو اس سے گردوں کی پتھری نکل جاتی ہے۔ چہرے کی چکناہٹ ختم کرنے کے لیے چاولوں والے پانی سے چہرہ دھو لیا کریں۔ بڑھاپے میں بھی جو ٹانگیں مضبوط رکھنی ہے تو اخروٹ لازمی کھاؤ۔ سوکھی دھنیا کی پھکی بنا کر چاڑ لینے سے کھانسی دور ہو جاتی ہے۔ پتے کی پتھری ہونے کی صورت میں گاجر اور اس کے سلاد پتوں کا رس پیو، اس سے فائدہ ہوگا۔ الرجی کا مسئلہ ہونے لگے تو فوراً پانی کا استعمال زیادہ کر دیں۔ ماش کی دال کھانے میں لیا کرو، اس سے آپ کی شوگر کنٹرول میں رہے گی۔ اپنے بستر پر ٹیک لگا کر کھانا کھاتے وقت گریز کیا کرو، اس سے معدے کی بیماریاں ہو جاتی ہیں۔ جس مرد یا عورت کا پیٹ زیادہ باہر نکلا ہو وہ دل کی تکلیف میں مبتلا ہو سکتے ہیں۔ نہاتے وقت اگر آپ کو پیشاب آ جائے تو سمجھ جاؤ کہ آپ کا مثانہ کمزور ہے۔